پہلے تو جنرل مزمل آپ کا شکریہ کہ آپ نے مجھے پوری طرح ایکسپلین کیا کہ یہ کتنا بڑا پروجیکٹ ہے. میں سمجھتا تھا کہ بادشاہ کا جو دائب بادشاہ ہے وہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے, وہ ہے, لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ یہ کتنا کمپلیکس, کتنا مشکل اور کتنا پاکستان کے لیے فائدہ دینے والا پروجیکٹ ہے. تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے یہاں بلایا اور پھر اندر ٹنل بھی دکھائی, اور مجھے اتنا بھی نہیں اندازہ تھا کہ ٹنل اتنی بڑی ڈسٹینس سے پانی گزرے گا وہ اس کا سائز کتنا ہے. تو اس کا بھی ورکرز, پاکستانی ورکرز یہاں ہیں اور جو کہ ہمارے چائنیز اور جو باہر سے آئے ہوئے ہیں اور ترکی سے بھی ہیں, کنسلٹنٹس بھی جو ہیں. میں سب کو آج پہلے تو خوش آمدید کہتا ہوں اور اس کے بعد جو آپ کام کر رہے ہیں آپ سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. مشکل کام ہے جو میں نے دیکھا ہے اندر ٹنل کے اندر کام کرنا, کافی حوصلہ چاہیے, اور آپ سب کو اس لیے میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اور آخر میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس سے جو پاکستان کو فائدہ ہوگا, سستی اور صاف بجلی اس پروجیکٹ سے جو ہمارے ملک کو ملے گی, ہمیں بہت پہلے یہ کام کرنا چاہیے تھا. اور ہمارے لوگوں کو اگر یہ سستی بجلی ملتی تو ایک عوام کے لیے بھی آسانی تھی. مہنگی بجلی ہر طرح مہنگائی لے کے آتی ہے, اور اگر سستی بجلی ہو جو ہماری شروع میں تربیلا اور مغلا ڈیم کی وجہ سے ملی تھی پاکستان کو, تو ہماری انڈسٹری جو آج سے 50 سال بڑی تیزی سے اوپر جا رہی تھی اس کی وجہ یہ تھی کہ یہاں بجلی بڑی سستی تھی. تو انشاءاللہ یہ جو پاکستان کی گریڈ میں سستی بجلی اور صاف بجلی جو ہمارے ملک میں ملے گی, اس سے صرف لوگوں کو فائدہ نہیں ہوگا, مہنگائی بھی کم ہوگی, لیکن آگے جا کے مہنگائی کم ہوگی, لیکن سب سے زیادہ فائدہ ہماری انڈسٹری کو ہوگا سستی بجلی کا. اور انشاءاللہ جو ہمارا ملک تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے, جو ہماری ملک میں دولت کا اضافہ ہوگا, وہ ہوگا جب انڈسٹریلائزیشن ہوگی. انڈسٹریلائزیشن تب ہوگی جب بجلی سستی ہوگی. میں پھر آپ سب کو آج اس مشکل کام کرنے کی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. ہم سب آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ جن کنڈیشنز میں آپ کام کر رہے ہیں, اور ہماری قوم کی دعائیں آپ کے ساتھ. شکریہ.